السلام علیکم ویورز، ویلکم بیک ٹو مائی چینل۔ امید ہے آپ سب لوگ خیریت سے ہوں گے۔ الحمدللہ میں بھی خیریت سے ہوں اور آپ لوگوں کے لیے دعا گو ہوں۔ آج کی اس ویڈیو میں آپ کے لیے لے کر آئی ہوں برائڈ میڈ ڈریسز۔ جیسے کہ آپ ویڈیو میں دیکھ رہے ہیں بہت زیادہ پیارے اور خوبصورت لگ رہے ہیں، ڈفرینٹ اسٹائل سے بنا سکتے ہیں۔ اس ویڈیو میں آپ کو بہت پیارے پیارے آئیڈیاز ملیں گے اور آپ کی نالج میں اضافہ ہوگا، تو ویڈیو کو لاسٹ تک ضرور دیکھیے گا۔ اگر آپ یہ ڈیزائن خود بنانا چاہتے ہیں تو خود بنا سکتے ہیں، بہت زیادہ ایزی ہے۔ اگر آپ ڈیزائنس مارکیٹ سے لینا چاہیں تو مارکیٹ سے لے سکتے ہیں، ڈیزائنس مارکیٹ میں اویلیبل ہیں، نہیں تو آپ اسے آن لائن منگوا سکتے ہیں، کیونکہ بہت ساری چیزیں ایسی ہیں جو ہم آن لائن منگواتے ہیں اور ہمیں بہت زیادہ مل جاتی ہیں۔ اگر آپ یہ خود بنائیں گے تو آپ کو زیادہ مزہ آئے گا، بہت زیادہ پیارے خوبصورت لگیں گے۔ ڈفرینٹ اسٹائلس آپ اسے بنا سکتے ہیں، ڈفرنٹ کلرس کو کمبینیشن کر کے بنا سکتے ہیں۔ دیکھیے کتنا پیارا لگ رہا ہے یہ۔ اس طرح کہ آپ کو جو پسند ہو، شارٹ میں، لانگ میں، جو بھی پسند ہو آپ وہ پہن سکتے ہیں، اور آپ کی چوائس پہ ڈیپینڈ کرتا ہے۔ آپ کو کلرز جو پسند ہو، اور اسکرٹس وغیرہ پسند ہو تو اسکرٹ پہنیے گا آپ لوگ، فراکس پسند ہو فراک پہنے، میکسی، یہ آپ پہ ڈیپینڈ کرتا ہے۔ بہت زیادہ پیارے اور خوبصورت لگتے ہیں۔ مجھے امید ہے آپ سب کو میری ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو میری ویڈیو پسند آئے تو پلیز میری ویڈیو کو لائک کریں۔ اگر آپ میرے چینل پر نیو ہیں تو میرے چینل کو سبسکرائب کریں اور ساتھ میں جو بیل آئیکن کو پریس کریں، جس سے آپ کو نئی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن سب سے پہلے ملے گا۔ ایک اور بات، جب بیل کو پریس کرتے ہیں آپ کے پاس یہ آپشنس آئیں گے، آپ نے آل کے بٹن پہ کلک کرنا ہے تاکہ آپ کو ڈیلی کے نوٹیفیکیشن ملتے رہیں۔ مجھے بہت خوشی ہوتی ہے اپنے پیار پیار سے بات کر کر اور ان کی دعائیں کر کر۔ امید ہے آپ سب کو بھی خوشی ہوتی ہوگی مجھ سے بات کر کر۔ میری لاسٹ تک دن کا بہت بہت شکریہ۔ ملتی ہوں آپ سے نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ، تب تک اپنا خیال رکھیے گا اور پھر بھی چیزیں آپ لوگوں کے لیے لے کر آؤں گی۔ اگر آپ کو اس میں کوئی بات سمجھ نہ آئی ہو تو ہم سے کمنٹ پوچھ سکتے ہیں، بلی سے کم سے کوئی بات کر سکتے ہیں۔ کمنٹ اپنی رائے ضرور دیا کریں کہ آپ کو آج کی ویڈیو کیسی لگی اور آپ کو نیکسٹ ویڈیو کس ٹاپک کے بارے میں چاہیے، تاکہ میں آپ کو پرووائڈ کر سکوں اور کوشش کروں آپ کو بیسٹ ساری پکچر دکھا سکوں، تاکہ ویورس کو پسند آئے اور میری ویڈیوز کو لائک کریں۔ اوکے ویورس، اپنا خیال رکھا کریں اور مجھے دعاؤں میں لازمی شامل رکھیں۔ مجھے آپ کے کمنٹ کا بہت انتظار رہے گا، کمنٹ ضرور بتائیے گا۔ خدا حافظ۔